حضرت حضان امام مہدی مقبلہ جب یہ قافلہ رخصت ہونے لگا تو جناب صغرا ارباب اعزاز یہاں پر مائیں بہنیں بھی ہیں، خدا ان ماؤں بہنوں کے بھائیوں کو سلامت رکھے، ماؤں کی گودیوں کو آباد رکھے، شاد رکھے۔ حضرت حضان امام مہدی مقبلہ جب یہ قافلہ چلنے لگا تو جناب صغرا جناب علی اکبر کے پاس آتی ہیں، بھیا علی اکبر میں تمہارے بغیر کیسے رہوں گی، علی اکبر مجھے تنہا چھوڑ کر نہ جاؤ۔ ہاں زادارن امام مجمع کربلہ جناب علی اکبر نے وعدہ کیا، اے میری بہن صغرا میں تمہیں لینے کے لیے آؤں گا۔ اسی پس منظر میں ایک نواں آپ کی سماعتوں کے نظر ہے، ان شاء اللہ مصاب ہوں گے۔ تیرا سے رانا دیکھا دمِ رخسار علی اکبر سے یہ کہتی تھی ایک خواہر، تیرا سے رانا دیکھا دمِ رخسار علی اکبر سے یہ کہتی تھی۔
Oh,
Oh.
مر جائے گی سورا تم جاتے